الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محترم حضرات، مختصر حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید کی ایک بہت ہی معروف سورت جس کو سورہ عصر کہتے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ کچھ عرض کیا جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رعوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ و تسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. گزشتہ دو نشستوں میں آپ نے یہ سماعت فرمایا کہ تحصیل علم ہر مسلمان پر ضرورت کے مطابق حاصل، یعنی علم حاصل کرنا ضروری اور تحصیل علم ضروری. علم نہ ہو تو اس کی ہلاکتیں، اور جس کے پاس علم ہے اس کی برکتیں اور اس کی وقت. یہ آپ نے دو جمعوں کے موقع پر سماعت فرمایا. آپ اس دنیا میں شب و روز ملاحظہ فرماتے ہیں، ایک ایسی کوتاہی ہے جو مجھ سے بھی ہوتی ہے،
ہم تمام لوگوں سے وہ کوتاہی یقیناً ہوتی ہے. وہ کوتاہی کیا اور اس کوتاہی میں ہم اور آپ کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ ہر شخص اس معاملے میں جواب دے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد کل قیامت میں گویا یہ نہ سمجھنا کہ خالی حاکموں سے اور بادشاہوں سے سربراہوں سے بات پریس ہوگی. فرما تم نے کہ ہر شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں جواب دے اور تم سے اپنی رعیت یعنی رعایا اور یہاں رعایا سے متعلق جو لوگ آپ کے زیر اثر جن پر آپ کا حکم چلتا جو آپ کی بات مانی جاتی ہر شخص سے بات پوری سونی ہے. یعنی گھر میں اگر آپ باپ ہیں تو آپ کے بال بچے آپ کی اولاد یہ آپ کی رعایا ہیں. کل قیامت میں اس رعایا کے متعلق آپ سے بات پوری ہوگی. یہ ہر شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار اپنی اپنی ذمہ داری کے اعتبار سے عزیزان گرامی جواب دے. میں ایک بیماری کی نشاندہی آج یہ کرنا چاہتا کہ جس سے ہم سے کوتاہی اور اس قوم میں دو بیماریاں اس کو دو بیماریوں کا نام دیا جائے. ایک بیماری تو یہ ہے کہ ہر برائی کا ارتکاب ہو رہا. یہ ایک پہلا گروہ منہیات جس سے شریعت نے منع کیا ان سب کا ارتکاب کر رہی الا ماشاءاللہ اس میں لوگ زیادہ مبتلا. آپ جیسے دیندار لوگ مجھ جیسے یہ ہماری دوسری قسم ہے. ہم بھی تقریباً اسی طرح جواب دے اور وہ یہ ہے کہ جب برائی معصیت خرابیاں دیکھنے کے باوجود ہم اس کو منع نہیں کرتے اسے دل سے برا نہیں جانتے یہ کہ ہم اس کو روکنے کے لیے اسے منع اور ختم کرنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتے پہلا گروہ کیا ہے. دوسرا گروہ جو نہایت نیک نمازی پرہیزگار مگر وہ امر بھی معروف نہیں کر رہا یعنی لوگوں کو برائیوں سے نہیں روک رہا یہ دونوں کی ذمہ داریاں کیا ہیں. میں نے مناسب سمجھا اس لیے میں نے اس سورت کو تلاوت کیا. ابتدائی گفتگو کے بعد ہم اپنے اصل موضوع پر آتے. ارشاد باری تعالی والعصر قسم ہے زمانے کی. کسی نے کہا کہ یہ آیت بے آئی نہیں اپنے معنی میں کہ وقت عصر جو ہے اللہ تبارک و تعالی نے اس کی قسم یاد فرمائی. یہ ترجمہ بھی آپ کے ذہن میں رہے. بہت سے لوگ اس کا ترجمہ یہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالی نے قسم کھائی. یہ کھائی اور پی یہ اللہ تبارک و تعالی کے شایان شان نہیں. اس لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی سینکڑوں کتب چھان پھٹک کر اس کا ترجمہ یہ کیا اللہ تبارک و تعالی نے قسم یاد فرمائی کھائی نہیں. تو فرمایا کہ عصر کا وقت حدیث شریف میں ہے کہ جو درمیانی نماز ہے اس کی تم بہت حفاظت کرو یعنی عصر کی. ایک روایت میں یوں بھی ہے فرمایا کسی آدمی کا مال دنیا متاع دنیا اسباب گھر بال سب لٹ جائے اسے اتنا غم اور اسے گویا اتنا رنج نہیں ہو جتنا نماز عصر اگر کسی کے فوت ہو جائے تو اس کو جتنا رنج کرنا چاہیے. بہرحال فرمایا کہ یہ اپنے معنی میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے عصر کی وقت کی قسم یاد فرمائی. بعضوں نے مطلق ترجمہ کر دیا قسم ہے زمانے کی. اللہ تعالی ہزاروں لاکھوں رحمتیں امام اہل سنت کے مزار پر انوار پر فرمائے. سینکڑوں صفات کو اکٹھا کر کے ایک جملے میں رکھ دیا. ارشاد فرمایا بھائی دیکھو تو صحیح کہ جب اللہ تعالی زمانے کی قسم یاد فرما رہا اس دنیا میں آدم علیہ السلام سے لے کر آج تک سب سے بہترین زمانہ کون سا رہا اس میں کیا شک ہے. اللہ کے نبی حضرت آدم علیہ السلام جب دنیا میں آئے وہ زمانہ بھی بڑا خیر کا زمانہ. حضرت شیس علیہ السلام کا زمانہ بڑا خیر کا زمانہ. حضرت نوح علیہ السلام کو آدم ثانی کہا جاتا ہے
اور ان کے آدم ثانی کی کہنے کی وجہ یہ ہے جیسے آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے تولد کا سلسلہ بڑھتا ہوا آج آپ دیکھیں کس نتیجے پر ہے، اسی طرح حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام اپنی قوم کے خلاف جب دعا کی وہ جب تباہ اور برباد ہو گئے سوائے 80 یا 90 افراد یا 100 کہ جو کشتی میں ان کی بیٹھ گئے، سوائے ان کے کوئی اس دنیا میں باقی نہ رہا، ان سے جب اولاد اور تولد کا سلسلہ ہوا تو آج اس نتیجے پر، اس لیے انہیں آدم ثانی بھی کہا جاتا، ان کا دور یقیناً بڑا سنہری دور تھا، ابراہیم علیہ السلام کا دور، موسیٰ علیہ السلام کا دور، اور اسی طرح حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا دور، یقیناً یہ سب سنہری دور، مگر مجھے بتائیے کیا ہم میں سے کسی آدمی کو اس کا انکار ہے، اس کا اقرار ہے یا نہیں کہ سب سے بہترین زمانہ اس زمین پر دور وہ گزرا کہ جس میں اللہ کے حبیب اس دنیا میں جلوہ کرتے، جب پتا لگا کہ سب سے بہترین زمانہ یہ، اگرچہ یہ ولاس ایک مستقل عنوان ہے، کبھی زندگی نے وفا کی ہم اسی کو عنوان بنا کر گفتگو کریں گے، امام اہل سن ترجمہ یہ کیا، قسم ہے زمان محبوب کی، یعنی کیا زمانے کی قسم، قسم ہے زمان محبوب کی، وہ زمانے کی قسم جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے محبوب اس زمین پر چلتے پھرتے سوتے جاگتے تھے، اس زمانے کی قسم، ان الانسان لفی حسن، البتہ بتحقیق انسان، ہر انسان خسارے میں ہے، کوئی انسان ایسا نہیں جو خسارے میں نہ ہو، توٹے میں نہ ہو، نقصان میں نہ ہو، اور اس کے بعد فرمایا دیکھو ہر انسان خسارے میں، لیکن جس انسان یعنی مسلمان میں یہ چار صفتیں پائی جائیں وہ خسارے میں نہیں ہے، اور وہ چار صفتیں کیا ہیں، یہ چاروں اپنے اندر ایک ہی عنوانات اپنے اندر رکھتے ہیں، الا الذین آمنوا، مگر ہاں وہ لوگ جو ایمان لائے، وہ عاملوا الصالحات، اور ایمان لانے کے بعد عمل صالح کیا، آپ کو یاد ہوگا کہ عمل صالح پر بھی ہم نے ایک بھرپور تقریر جمعے کے موقع پر کی، کون لوگ نقصان اور ٹوٹے سے بچ گئے، جو ایمان لائے وہ نقصان سے بچ گئے، جنہوں نے اعمال صالح کیے وہ نقصان سے بچ گئے، پھر اس کے بعد فرمایا دو صفتیں اور، وتواصوا بالحق، کہ جنہوں نے اپنی زندگی میں حق کی وصیت لوگوں کو کرتے رہے، حق کی جانب بلاتے رہے، امر بھی معروف کرتے رہے، نہیں عن المنکر جو ہیں وہ کرتے رہے، ان الانسان لفی حسن، البتہ سارے انسان خسارے میں ہیں، مگر وہ انسان خسارے میں نہیں جس میں یہ چار صفتیں پائی جائیں، الا الذین آمنوا، جو ایمان لائے، وعملوا الصالحات، جنہوں نے اچھے اعمال کیے، وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر، جو حلقی تلحل گو یا حق کی تلقین کرتے رہے اور صبر کی تلقین کرتے رہے، یہ چار صفت جس آدمی میں ہے، قرآن اعلان کرتا ہے کہ یہ چاروں افراد خسارے میں نہیں ہیں، اور باقی ہر انسان جو ہے عزیزان گرامی وہ خسارے میں ہے، اب آئیے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دنیا میں آئے، سب سے پہلے اپنے دور میں یہ فریضہ نہایت ہی احسن اور بہترین انداز میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنایا، اور حق کی لوگوں کو وصیت کرتے رہے اور اللہ کی جانب بلاتے رہے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہوا، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، یہ سب حضور علیہ السلام کے اوصاف اور یہ صفت کے نام ہے حضور میں، جو اوصاف حمیدہ، جو اوصاف جمیلہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرما، میں حضور علیہ السلام کے لیے فرما، داعیاً الی اللہ باذنہ وسراجا منیرا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اللہ کی اذن سے بلانے والے، یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام ساری زندگی لوگوں کو اللہ کی طرف بلاتے رہے، اور سبحان اللہ یہ فریضہ بدرج احسن حضور نے اپنایا، اب آئیے اس کا ترجمہ خود حضور نے حدیث میں فرمایا، سبحان اللہ، فرمایا لوگوں میری مثال اور تمہاری مثال بالکل ایسے جیسے کسی شخص نے آگ جلائی، یہ آگ جب جلی شعلے برپا ہوئے، روشنی اس کی پھیل گئی، روشنی پھیلنے کے بعد پتنگے پرندے چھوٹے چھوٹے
یعنی جس کو پروانہ بھی کہتے ہیں شاعر حضرات، یہ پروانے اس آگ پر لپک رہے ہیں، اس آگ کی طرف جا رہے ہیں، اس لیے کہ ان پروانوں میں، ان پتنگوں میں اتنی عقل نہیں، یہ روشنی پر تو مر رہے ہیں لیکن اپنی ہلاکت کا ان کو نہیں سوچتا. آپ دیکھیے، ایک چراغ جلائیے، ایک موم بتی جلا دیجیے آپ، اس کے گرد پتنگ کس طریقے سے جمع ہوتے ہیں، یہاں تک کہ اس کی روشنی پر شہدائی اس پر فدا ہو کر اپنی جان تک وہ دے دیتے ہیں. فرما ایک شخص نے آگ جلائی، جب آگ کی روشنی پھیل گئی تو چاروں طرف سے پتنگے، یہ کیڑے، یہ سب کے سب جمع ہو گئے اور آگ میں بتدریج گرتے جا رہے ہیں، ہلاک ہوتے جا رہے ہیں. اور میری مثال اس شخص کی ہے کہ گویا انہیں کمر سے پکڑ پکڑ کر تمہیں عذاب الہی سے بچا رہا، کمر سے پکڑ پکڑ کر جو ہے تمہیں ہٹا رہا اللہ کے عذاب، اور تم ہو کہ گر جا رہا، تم ہو کہ جناب تباہ ہوئے جا رہے. عزیزان گرام، یہی وہ گناہوں کی آگ، یہی وہ معصیت کی آگ، یہی وہ ہلاکت کی آگ ہے کہ جس میں لوگ جو در جو آ رہے اور اس جہنم میں چھلانگ لگا رہے اور گرتے چلے جا رہے. اور پیارے مصطفیٰ فرماتے ہیں کہ میری مثال ایسی ہے کہ میں تمہیں کمر سے پکڑ کر بچانے کی کوشش کرتا ہوں مگر تم بچ نہیں رہے اور ہلاکت کے دریا میں گھس رہے ہو، نتیجتاً تم ہلاکت میں پہنچ گئے. فرمایا کہ میری مثال ایسی ہے جو تمہیں کمر سے پکڑ پکڑ کر تمہیں گویا اس عذاب سے اور اس آگ سے تمہیں بچانا چاہتا ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دور میں یہ کام کرتے رہے، صحابہ یہ کام کرتے رہے، تابعین یہی کام کرے، تبع تابعین یہ کام کرتے رہے، اور اس کے بعد علماء مجتہدین آج تک حضور کی سنت کو زندہ. عزیزان گرامی، علماء اور مشائخ نے اس کو رکھا کہ جو کام حضور علیہ السلام فرماتے رہے وہی کام آج کرنا چاہیے. تو دیکھیے اس کا ترجمہ خود حضور نے حدیث میں بیان فرما دیا. اب آئیے، میں وہ تفصیل میں عرض نہیں کرتا، گھر جا کر کے بھی آپ نے سورہ الاعراف 165 اور 166 آئے اس کو پڑھیے، اور اگر کوئی تفسیر آپ کے پاس اس تفسیر کو بھی پڑھیے کہ ایک قوم پر عذاب جب آیا وہ کس طرح عذاب آیا، جو لوگ بچے وہ کس طریقے سے بچے، اس کے معتبر تفاسیر میں عزیزان گرامی ہم نے پڑھا. یہودیوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہفتے کے دن شکار کرنے سے منع کر دیا، تم ہفتے کو شکار نہیں کرو گے، اس لیے کہ یہودیوں نے ہفتے کا دن پسند کیا اور سبحان اللہ ہمارے سرکار نے ہمارے لیے جمعہ کا دن پسند کیا، جمعہ کا دن ہمارے لیے اچھا. اب کیا ہوا کہ جب ان سے یہ کہا گیا کہ تم ہفتے کو شکار مت کرو، وہ نہیں مانے، شکار کرتے رہے. آپ نے یوں تو سنا ہوگا، دارون جو کمبخت وہ تو یہ کہتا تھا نا کہ انسان پہلے بندر تھا، شاید اس نے یہی تفسیر میں پڑھا ہوگا، کہنے بندر جو ہے وہ بتدری ترقی کرتے کرتے انسان بنا. ایسی بات نہیں، دارون کو تو کمبخت ایک طرف رکھیے آپ، لیجیے قرآن کا پیغام سنیے. کیا آپ نے سنا تو ہوگا کہ اس دھرتی اس زمین پر ایک قوم کو اللہ نے بندر بنا دیا. اللہ اکبر، وہ بندر قوم کیسے بنی، کبھی آپ نے غور کیا؟ بس ہاں ٹھیک، ہم نے سمجھا کچھ لوگ گناہ کرتے ہوں گے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس قوم کو بندر بنا دیا. ہوا یہ کہ وہ نہیں مانے، آپ جیسے نیک لوگ ان کو رات دن سمجھاتے رہے، دیکھو اللہ کے عذاب سے بچو اور تم ہفتے کو شکار مت کیا کرو، اللہ نے منع فرما دیا. اور اس وقت اللہ کے نبی جو تھے، جن کی نبوت اس وقت چل رہی تھی، آج بھی وہ نبی بات اپنے مثال، جن کا سکہ چل رہا تھا، جن کا دور تھا، وہ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام تھے. حضرت داؤد علیہ السلام اپنی قوم کو منع کرتے رہے اللہ کے عذاب سے ڈرو، جب رب کریم نے تمہیں ہفتے کو شکار کرنے کے لیے ممانعت کر دی تو تم اب شکار مت کرو، مگر وہ مانے نہیں. اس علماء اس دور کے جو نیک لوگ، ان کی بات بھی انہوں نے نہیں مانی. اب کیا ہوا، نیک لوگوں نے اپنی بچت اس طریقے سے کی، جب دیکھا کہ یہ مان نہیں رہے، اور عادت الہی یہ کہ جب قوم نہ مانے تو اس پر عذاب آتا ہے اور طرح طرح کا عذاب آتا. نیک لوگوں نے سوچا اگر ان پر عذاب آیا، ایک ادھر، ادھر ایک نیک آدمی، سامنے وہ کم وقت ہے، اس کی پڑوس میں کوئی دوسرا آدمی، اب کیا کیا جائے، جب عذاب آئے گا تو سبھی پر عذاب آئے گا. یہ تو پرانی کہاوت آپ نے سنی نہیں کہ گیہوں کے ساتھ گھن کا پسنا، یہ تو ضرب المثل ہے. اب ان نیک لوگوں نے اپنی بچت کے لیے کیا کیا، تفسیر میں ہے کہ انہوں نے کیا کیا، وہ جو نیک لوگ تھے ایک طرف آبادی میں آ گئے، یہ سارے جو کمبک جو اللہ اس کے رسول کے نافرمان تھے، ان سب کو انہوں نے ایک طرف کر دیا. اور ایک طرف کرنے کے بعد اب خطرہ یہ رہا
کہیں ایک کمبت پر عذاب آیا اور وہ کہیں سودا خریدنے ہماری بستی میں آ گیا، یا کوئی ہمارا بندہ یہاں سے کہیں اپنی ضرورت میں وہاں چلا اور اس پر عذاب آ جائے، یہ ایک دو یہاں آئے تو کہیں ہم نہ پھنس جائیں، ہمارا کوئی آدمی ادھر چلا جائے اور ادھر عذاب آ جائے، کہیں وہ ہلاک نہ ہو جائے۔ انہوں نے کمال ہوشیاری سے کیا کیا، ایک سخت اور ایک دیوار دونوں بستی کے درمیان قائم کر دی، نہ ادھر کا آدمی کوئی ادھر، نہ ادھر کا آدمی کوئی ادھر جا۔ اب یہ دیوار انہوں نے کھینچ کر تقسیم کر دی کہ سارے نافرمان ادھر اور ادھر جتنے اللہ کے نبی کے فرما بردار، وہ دیوار کس طرف۔ اللہ اکبر، جب وہ نہیں مانے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس پوری قوم کو بندر بنا دیا، پوری قوم کو بندر بنا دیا، بن جاؤ پھسکارے ہوئے بندر۔ وہ سب کے سب بندر بن گئے، پھر ان میں تولد کا سلسلہ نہیں رہا۔ یہ سارا سلسلہ کیا ہوا، یہ تینوں دن بندر، تین دن یہ بندر رہے، اور تین دن بندر رہنے کے بعد ایسا نہیں کہ اس کی اولاد ہو گئی ہو، نہیں، بلکہ یہ جتنی قوم بندر ہوئی یہ سب کے سب بندر تھے اور بندر ہی مرے۔ تین دن بندر رہنے کے بعد یہ مر گئے، وہ لوگ بچ گئے جو ان کے معاملات سے بیزار تھے، وہ محفوظ رہ گئے جو ان کے کرتوت سے بیزار تھے، اور بیچ میں دیوار کھینچ کر جو ادھر اپنا علاقہ تقسیم کر لیا، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے الحمدللہ بچ گئے۔ جب عذاب آئے اور ہم یہ آپ اس قوم کے ساتھ کہ جس پر عذاب آنے والا، تو کوئی عجب نہیں کہ نیک لوگ بھی ان بد لوگوں کے ساتھ پس جائیں۔ اس لیے اس سے یہ پتہ لگا کہ نیک لوگوں کو ہمیشہ ایسے لوگوں سے الگ رہنا چاہیے۔ عزیزان گرامی، اب آئیے، عموماً ہم نے دیکھا کہ لوگ کہتے ہیں کہ ارے بھائی وہ کر رہا ہے، اس کی کرنی سے کیا کام، یعنی اس فراموش کر دیتے، یہاں تک کہ دل میں بھی اس کے لیے برائی محسوس نہیں کرتے، یعنی ٹھیک ہو گئے ہم لوگ دیکھتے دیکھتے برائیاں، کہ اب اس کو منع کرنے طبیعت نہیں، کہ ہاتھ سے روکنے میں تو گھر ہم ویسے بھی نہیں، اس پر قدرت نہیں رکھتے۔ اب آئیے کتاب الایمان، کئی حدیثوں میں یہ کتاب، مشکات میں بھی ہے، کئی جگہ یہ ہے کتاب الایمان۔ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، یا اس کا ترجمہ یوں کر دیں کہ ایمان کے تین درجے، ایمان کے تین درجے، ایک تو یہ کہ تم اگر برائی ہوتے ہوئے دیکھو، بالجب ہاتھ سے اس کو پکڑ کر کے اس برائی کو ختم کر دو۔ مان لیا کہ یہ کام اب ہمارا نہیں رہا، حاکموں کا رہا، یا نیچے بقرعید آ جائیے تو تھانے داروں کا رہا ہوگا، میں اور آپ تو اس پہ قدرت نہیں رکھتے کہ کسی کو ہاتھ سے پکڑ کر اس برائی کو ختم کر دے، وہ تو ہمیں ختم کر دے۔ اب کیا کیا جائے؟ لیجی، اب دوسرا درجہ ایمان کا یہ ہے کہ آپ اگر ہاتھ سے اس برائی کو اگر دور نہیں کر سکتے، زبان سے کہہ دو، زبان سے کہو بھائی یہ کام برا ہے، اس سے بچو، اس میں یہ ہلاکت ہے، اس میں یہ خرابی ہے، اس سے بچو۔ زبان سے بھی منع نہیں کر سکتے، ہو سکتا آپ یہ کہیں کہ بھئی ہم تو اس پہ بھی قدرت نہیں رکھتے کہ کسی کو زبان سے منع کریں، وہ تو بکھر جائے گا، ایک ہنگامہ ہو جائے، ہم اس پر بھی قدرت نہیں پاتے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم یقیناً ہمارے اذان، ہماری طبیعت، ہماری مجبوریوں کے جانتے ہیں۔ فرما پھر سنو، اب ایمان کا تیسرا درجہ یہ ہے کہ جب کسی کو برائی کرتے دیکھو یا برائی ہوتی ہوئے دیکھو، تو دل سے برا جانو، اس کو دل سے برا جانو۔ مگر سنو، یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے، یا یہ ایمان کا جو ہے وہ آخری درجہ ہے۔ اب ایک آدمی، اب سنیے ہلاکت، اگر وہ برائی کو ہاتھ سے نہیں روکتا، زبان سے بھی نہیں روک رہا، اور اگر اس برائی کو دل سے بھی برا نہیں جان رہا، سمجھ لو کہ اس کے دل میں، اس کے قلب میں اب کوئی رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے، رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں ہے۔ تو اس چوتھی کیفیت جو ہے یہ ہلاکت کی ہے، خدا کے لیے اس سے بچو۔ اپنے ایمان کو بچانے کے لیے کم سے کم اس کو دل سے برا تو جانو، اس کو دل سے تو اوکے مت کرو خدا کے واسطے، تاکہ ایمان سلامت رہے۔ اور اگر کسی برائی کو آپ نے دل سے بھی برا نہ جانا، تو فرما گویا کہ اس کے قلب میں کوئی ایک رائی کے دانے کے برابر بھی عزیزان گرامی ایمان نہیں ہے۔ اس لیے میرا اور آپ کا کام برائیوں سے روکنا، حلقی تلقین کرنا، عزیزان گرامی اپنی دساط، اپنے حیثیت کے مطابق ہر شخص کی گویا ذمہ داری ہے۔ اب آئیے ایک دو حدیثیں اور کسی عنوان،
مشکاہ شریف میں حدیث. اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر ایک قوم ایسی تھی جس پر عذاب نازل فرمانے کا ارادہ کیا. اس آبادی پر عذاب الہی آنے والا. سنیے اب ہم نے کہ وہ لوگ جو کہتے ہیں یار کی یاری سے کام، یار کی کرنی سے کیا کام، میاں وہ اگر برا کر رہا تو ہمارا کیا لے رہا، حسب استطاعت جرم. فرمائے اس قوم کو ہلاک کرنے کا اللہ نے ارادہ فرما لیا. جبریل امین کو حکم دیا اس آبادی کو پلٹ کر اس آبادی کے تمام بندوں کو ہلاک کر دو. جبریل علیہ السلام ہم سے زیادہ مسائل جانتے، اگر وہ رب سے نہ پوچھتے تو شاید آج ہم اس معاملے میں بحث نہیں کرتے، یہ بات ہمارے کانوں تک نہیں پہنچی، ان کے پوچھنے میں کوئی حکمت. جبریل امین نے کہا اے اللہ تبارک و تعالی، واقعی یہ قوم تو ساری نافرمان، مگر اس میں ایک تیرا اللہ کا بندہ بڑا نیک، کبھی تیری نافرمانی نہیں، ساری زندگی تیری فرما برداری کرتا رہا، جب اس نے ایک لمحے کے لیے تیری نافرمانی نہ کی، ایک لمحے کے لیے بھی وہ تجھ سے غافل نہ رہا، کیا وہ بھی ہلاک کر دیا جائے؟ حضور فرماتے رب کریم فرما جبریل سب سے پہلے اس پر عذاب نازل کرو، سب سے پہلے اس پر عذاب نازل کرو. عقل و خرد یہ کہے گی بھائی اس بیچارے نے کیا قصور کیا، بھائی قصور وار تو ساری قوم تھی، آبادی تھی، اس صاحب نے کیا قصور کیا، یوں ترجمہ کر لیں بھائی اس عالم دین یا مولوی نے کیا قصور کیا، یہ تو ایک پلک بھی گویا جھپکنے تک اللہ کا نافرمان نہ رہا. آپ اسلام تصدیق کر رہے ہیں، کیا اس کو بھی ہلاک کر دیا جائے؟ فرما سب سے پہلے اس پر عذاب نازل کرو. اس کی وجہ کیا ہے؟ جبریل علیہ السلام کہتے مولا اس میں کیا حکمت. فرما وہ عبادت و ریاضت میں لگا ہوا، ہمارا نہایت فرما بردار تھا، مگر اس نے لوگوں کو برائی سے منع نہیں کیا، برائی کا ارتکاب کرنے سے منع نہیں کیا، اور ان کی برائیوں کو دیکھ کر اس کے چہرے پر ایک مرتبے بھی اس سے بیزاری کے آثار ظاہر نہیں ہوئے، تو گویا وہ بھی انہی جیسے عذاب میں مبتلا کر دیا جائے. اللہ اکبر. جب عذاب آیا تو قوم تو ہلاک ہو گئی، یہ صحابی شیخ کامل یہ بھی ہلاک ہو گئے، حالانکہ وہ اور معاملات میں اللہ تبارک و تعالی نافرمانی نہیں کر، نہایت فرما بردار، اور جبریل علیہ السلام کی گواہی موجود، مگر یہ لوگوں کو حق کی تلقین نہیں کرتے، عملی معروف برائیوں سے روکنے کا فریضہ انجام نہیں دے. فریضہ تو فریضہ، مشکاہ شریف کی حدیث ظاہر سے یہ ہوا کہ کوئی ان سے بیزاری کے آثار بھی اس کے چہرے پر نہیں تھے، اس لیے سرکار فرماتے ہیں کہ برائیوں کو دیکھ کر کوئی آدمی دل سے بھی اگر برا نہ جانے تو گویا اس کے یہاں اس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان نہیں. تو آپ نے دیکھا جب عذاب آئے گا جو برائی کا ارتکاب کرنے والے وہ تو ہلاک ہی ہوئے، لیکن جو منع نہیں کرے گا، جس کے تیور سے برائی سے متعلق اگر کوئی اس کے چہرے پر آثار نہ ہو کہ گویا وہ برائی کو برائی نہیں سمجھ رہا، ایسا نیک آدمی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب سے نہیں بچے گا. لہذا یہ بہانہ نہ چلے گا کہ جناب وہ کر رہا ہے وہ تو اس کا معاملہ، ہمارا آپ کا اس سے کیا مسئلہ، بھئی ایک آدمی جھوٹ بول رہا اسے بولنے دو ہمارا اس سے کیا معاملہ، ایک آدمی کم توڑ رہا اسے کرنے دو ہمارا کیا معاملہ، ایک آدمی برائی کر رہا اس کو کرنے دو ہمارا کیا قصہ ہے. اس کی مثال بھی سبحان اللہ ہمارے اور آپ کے آقا پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی شاندار دی ہے. جو کہتے ہیں نا بھئی ہمیں کیا مطلب، جس کو میمنی میں کہتے ہیں پانکے کرو کرنے دو، اس سے ہمارا کیا معاملہ، یہ تو برائی کر رہا ہے وہ اپنے طور پہ کر رہا ہے، ہم تو اس سے بچے ہوئے ہمارا اس سے کیا معاملہ، عذاب آئے گا تو اس سے آئے. دیکھیے حضور نے ہمارے اذان اور یہی مسئلہ کس پیارے انداز میں بیان کیا. سبحان اللہ پیارے مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر کرو ہر رحمت اللہ تبارک و تعالی. فرما جو ایسا کہے اس کی مثال ایسی ہے جیسے کہ لوگ کسی پانی کے جہاز میں سفر کر رہے ہیں، کسی سفینے میں سفر کر رہے ہیں. اچھا جہاز کے دو حصے ہوتے، یہ تو اب نکل آیا فرسٹ کلاس اور سیکنڈ کلاس اور تھرڈ کلاس. اس زمانے میں سفر کرتے جو آرام دہ نشیستیں ہوتی وہ کیسے ملتی، اس میں قرعہ ڈالا جاتا بھائی، جس کا قرعہ نکل جائے وہ آسان نشیست پر بیٹھ جائے، جو ذرا مشکلت والی تھرڈ درجے کلا جس کا قرآن نہ نکلا اس میں بیٹھ جائے. اب کیا ہوا، جب یہ پانی کا جہاز روانہ ہوا ان لوگوں نے قرآن ڈالا، اور قرآن ڈالنے کے بعد جس کا قرآن نکلا
وہ اوپر چلے گئے، یعنی وہ فرسٹ کلاس میں، جن کا پرانا نکلا وہ نچلی منزل میں تھے. اب پینے کا پانی تھا اوپر والی منزل میں، پینے کا پانی جو تھا وہ تھا اوپر والی منزل میں. یہ نیچے والے لوگ جو ہیں یہ بار بار اوپر جاتے، بھائی پانی کی ضرورت ہے، پانی کی ضرورت، اوپر والے ان کو پانی دے. اب ظاہر سفر کوئی طویل رہا ہوگا کہ مثال ہے یہ. اب کیا ہوا، انہوں نے سوچا کہ بھائی یہ بار بار اوپر جانا پڑتا ہے پانی لینے کے لیے، اور اوپر والوں نے بھی سوچا یہ بار بار ہمیں پریشان کر رہے ہیں. حضور فرماتے انہوں نے کیا کیا، انہوں نے کہا بھائی بار بار سیڑھی چلنے اترنے بڑی دشواری ہوتی ہے، اس کے کشتی میں سوراخ کرو، کشتی جو ہے اس میں نیچے سے کرو سوراخ، تاکہ اوپر جانے کی زحمت سے بچ جائیں گے اور اسی سے پانی لیں نیچے آن کر. اب کیا کیا، ان لوگوں نے نیچے کر دیا سوراخ پانی لینے کے لیے، کوئی ہم نے اپنی کشتی میں سوراخ کر دیا پانی لینے کے لیے. اب کیا ہوا، جب جناب پانی لینے کے لیے ہم نے سوراخ کیا، پانی تو مل گیا. اب وہاں نیچے والوں اوپر والوں سے کہا کہ بھئی کچھ لوگوں نے ایسا کر لیا، پھر کشتی میں سوراخ کر لیا، یہ تو کشتی میں پانی آئے گا تو پھر کیا ہوگا، اب اوپر نیچے کی زحمت سے تو بچ گئے، مگر اب کیا کیا جائے. اوپر والی منزل والے ہماری طرح ٹھاٹ سے بیٹھے رہے، انہوں نے کہا یہ تو ان کا مسئلہ ہے، ہمارا مسئلہ کب، بھائی یہ تو ان کا مسئلہ، یہ اوپر تو سوراخ نہیں ہوا نا کہیں، یہ تو ان کا مسئلہ، یہ جانے ان کا کام جانے، لینے دو ان کو پانی، نچلی منزل میں پانی جائے گا. اب بتاؤ عقل مندی کا تقاضا کیا ہے، یا یہ سمجھتے ہو کہ نچلی والی منزل اگر ڈوب گئی تو تم محفوظ رہو گے؟ ہرگز نہیں محفوظ رہو گے، تو دیکھ لو تمہارے ساتھ والے اگر غرق ہوں گے اوپری منزل پر بھی پانی آ جائے گا. لہذا نیچے کا سوراخ بند کرو، نیچے کا سوراخ بند کرو برائی اور معصیت کا، جو پوری کشتی کو ڈبو دے اور پوری کشتی کو ہلاک اور عزیزان گرامی تباہ کر دے، تو نیچے کے سوراخ کو بند کرو. لہذا یہ بہانہ بھی آپ کا رہ گیا. اس لیے تو کہا مولانا روم نے کہ جناب وہ یہ پانی جو ہے یہ جب تک کشتی کے باہر ہے بڑی رحمت. دیکھیے بڑے بڑے لوگ کشتی پر چل رہے ہیں، پانی پر جناب تیرتے ہوئے چلے جا رہے ہیں، مجھے بتائیے ابھی تک جب کشتی میں اور جہاز میں سوراخ نہ ہو تو جب تک یہ پانی جو ہے وہ کشتی کے باہر، یہ سراپا رحمت، سارے کام آپ کے ہو رہے ہیں. مگر یہی پانی اگر کشتی میں آ جا تو تھا بہار رحمت، اور کشتی میں آنے کے بعد زحمت بن گیا. اب مجھے بتائیے کیا اوپر والوں کا یہ عذر چل گیا، یہ تو نیچے والوں کا مسئلہ ہے، اگر انہوں نے سوراخ کیا اس سے ہمارا کیا معاملہ، کیا تعلق. تو نیچے والے جب ڈوبیں گے تو میرے بھائی اوپر والے بھی ڈوبیں گے. لہذا برائی ساری چیزوں کو اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرو. اب آئیے میں اور آپ یقیناً پورے اس کے ذمہ دار، یہ مت سمجھے کہ آپ گناہگار، میں بڑا نیک ہوں. اس ماحول، اس پوری برائی کو آپ اگر اندازہ لیجئے، دیکھیے گھر گھر برائی. مجھے بتائیے کیا اپنے گھر میں ہمارا کچھ نہیں چلتا، کہ جو جتنی بساط ہماری ہے گویا اس بساط کے مطابق اپنے گھر میں اسلام نافذ کریں، اپنے گھر والوں کو نماز پڑھائیں. لوگ کہتے ہیں بھائی وہ تو اسلامی حکومت آئے گی نا تب نماز پڑھیں گے، اسلامی حکومت بھی. ارے یہ کیا پرویز صاحب آپ کو منع کر دیں جنت پرویز صاحب، کہ یہ کہیں گے تو تب نماز پڑھیں گے، یہ کہیں گے تو تب سچ بولیں گے، جب حکومت آئے گی تو کیا تب جھوٹ سے پرہیز کریں گے. اس لیے فرمایا کہ تم نے کہ ہر آدمی اپنی رعیت اور اپنے لوگوں کا سربراہ اور اس سے سربراہ سے متعلق پوچھا جائے گا. اب مجھے بتائیے کہ جو برائی پھیل گئی، یہ بات مجھے کہنے میں شرم اور حیا آ رہی، مگر کہنے دیجئے بقول شاعر کے چمن میں تلخ نبائی میری گوارا کر. جو قوم کے واقعات اب قرآن میں کس سے پڑھیے، قوم لوط کیسے ہلاک ہوئی، جناب فلاں قوم کیسے ہلاک ہوئی، ایک سرسری جائزہ. ایک قوم اس لیے ہلاک ہو گئی کہ وہ کم تولتی تھی، ایک قوم اس لیے ہلاک ہو گئی کہ اس میں ایک قسم کی بدکاری پائی جاتی. فلاں قوم کیسے ہلاک ہو گئی، انہوں نے اللہ کے نبی کے فلاں فرمان کی نافرمانی کی. ایک قوم کیسے ہلاک ہو گئی، ان کو شکار کے لیے ہفتے کو منع کیا مگر وہ باز نہیں آئے، ہیلے بہانے کر کے. ان سب پر عذاب آیا یا نہیں، اور عذاب کیسا آیا، اللہ اکبر. بار بار قوم آت، قوم عاد پر عذاب اس طریقے سے آیا. علم ترا کیف فعل ربک بعاد، اس کی تفسیر پڑھی آ. جبریل امین نے اس طرح
آسمان سے پرواز کر کے پوری آبادی کے نیچے اپنے پروں کو اس طریقے سے گھسڑا اور اوپر کی طرف لے کر اس طریقے سے پلٹ دیا. بتائیے قوم کا کیا حال ہوا ہوگا. ایک ان پر ہوا کا عذاب مسلط کیا گیا, ہاتھی اور گھوڑے کتنے وزنی جانور یہ ہوا میں اڑ کر پہاڑ سے ایسے ٹکراتے کہ چکنا چور ہو جایا کرتے. غرض اس وقت تو لوگوں کے دیوار پر ان کے دروازوں پر لکھ دیا جاتا کہ اس فلاں آدمی نے کیا معصیت کی ہے, کیا گناہ کیا. ساری خفیہ باتیں اس کے دروازے دیوار پر لکھ دی جاتی. یہ تو پیارے مصطفیٰ کا کرم کہ تمام تر عیبوں کے باوجود کوئی قدرتی قلم سے ہماری دیوار یہ ہمارے دروازے پر نہیں لکھا جاتا. غرض یہ کہ جو ساری بیماریاں ایک قوم ایک ایک قوم میں الگ الگ تھی. مجھے بتائیے قرآن قصوں کو پڑھ کر قرآن مجید فرقان حمید کا ایک بیشتر حصہ جو ہے وہ قصص پر گویا قصص پر مبنی ہے. ایک ایک قصے کو پڑھی اس میں بڑی عبرت بڑی لوگوں کے لیے دعوت ہے. فکر تمام قصوں کو پڑھیے تو نتیجہ یہ نکلے گا ایک ایک نافرمانی گناہ کرنے سے جو قومیں ہلاک ہوئیں وہ ساری کی ساری برائیاں ہم میں ہیں, تو ساری برائیاں ہم میں ہیں. اور اس کا جانتے ہیں آپ سبب کیا ہے؟ اللہ اللہ. ہم نے حدیثوں میں سبب یہ پڑھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے دعا کی کہ مولا جیسے ان امتوں پر عذاب آتا تھا میری امت پر نہ آئے. یہ بچ گئے اللہ ماشاءاللہ, وہ جیسے پوری پوری آبادی ہلاک ہوتی. اور کہا اللہ تبارک و تعالی جیسے اس زمانے میں لوگوں کی شکلیں مست ہو جاتی تھی میرے غلاموں کی شکلیں مست نہ ہو. فرما چلو یہ بھی قبول کیا, مگر مجھ سے پوچھئے تو میں کہوں گا کہ بظاہر ہماری شکلیں نہیں بدلی مگر حقیقت یہ ہے کہ باطن ہم سب کا بدل گیا. باطن بڑا ظالمانہ, باطن جو ہمارا وہ بہت ہی خطرناک ہے عزیزان گرامی. اگرچہ ہماری شکل نہ بدلی, یہ بھی پیارے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا عزیزان گرامی صدقہ ہے کہ ہم یہاں بھی بچ گئے اور وہاں بھی بچ گئے مگر حضور کے دامن سے اپنی وابستگی مضبوط سے مضبوط کر کر دو. جتنا حضور کے قریب پہنچو گے اللہ کے قریب پہنچ جاؤ, اور حضور کے قریب پہنچنے کا وسیلہ یہی اور ان کے قریب پہنچنے کا طریقہ یہی ہے کہ تمام برائیوں سے سچے دل سے توبہ کر کے حضور کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ تو پھر تمہارے لیے بشارت کیا ہے؟ اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد میتحابہ صاحب الحجت القاہرہ المید ملت طاہرہ مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی پوری بات کو ایک مصرے میں سمیٹ دیا. ڈر تھا کہ اس یہاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا. ہم تو یہ ڈر رہے تھے اے اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہ نافرمانی کی سزا ہمیں دنیا میں دے گا یا روز جزا یعنی قیامت میں ہمیں دے گا. لیکن حضور کی غلامی مگر آ جاؤ پھر ہوگا یہ ڈر تھا کہ اسی یہاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا. دی ان کی رحمت نے سزا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, مگر جب ہوگا جب سچے پکے حضور کے غلام بن جاؤ. یہی پیغام ہے کہ اپنے بساط کے مطابق عزیزان گرامی ہر شخص مبلغ بن جائے اور اپنے جو ماحول میں گرد و نواح گھر میں جو برائیاں ہیں مانے یا نہ مانے اپنا فریضہ صحیح طریقے سے انجام دیجئے. وما علینا الا البلاغ.